ये वो वाले रमीज़ राजा तो नहीं है जो क्रिकेट में आते हैं। आजकल की बच्चियां भी ये कहती हैं ना, फलां हमारा क्रश है, फलां हमारा क्रश है। शर्म करो। कितने का दौर है, जितने आप टीवी पे देख लें हर तरफ ही हूर ही हूर नजर आ रही है आपको, जो कि होती भी नहीं है, बस पता नहीं वो पेंट शेंट करके आ जाते हैं, लेकिन अच्छी लग रही होती हैं। अच्छा जी, पहला क्वेश्चन ये है कि माई GF इज बिद्दती, व्हाट शुड आई डू? ब्रो सीरियसली, योर GF, आर यू क्रेजी? GF का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, तो आपका सवाल तो पहले ही, आप सबसे बड़े बिद्दती हैं, तो ये GF वाला सीन नहीं होना चाहिए। तो ये GF वाले काम ने क्या करें, ऐसी बातें मत किया करें। आप यहाँ लिखते थे मेरी वाइफ और मेरी फियांसी, बहुत ही होता अगर आप एडवांस होते तो, बहरहाल बुरी बात है। अच्छा जी, नेक्स्ट एक इनका सवाल है, नाम तो काइंडली सही रखा करें ना, पता नहीं क्या नाम है जी, फलां फलां फलां। अच्छा जी, ईमान को ताज़ा करने का क्या तरीका है? ईमान को ताज़ा करने का ये तरीका है कि आप फ़लस्तीन की वीडियोस देख लें। आपका ऐसा ईमान ताज़ा होगा ना कि आपको लगेगा बस आज ही मैंने जहाद पे चले जाना है। ईमान को ताज़ा करने का ये तरीका है कि आप इस्लामिक वीडियोस देखें, नमाज़ पढ़ें और अल्लाह को याद करें और इस फ़लस्तीन की वीडियोस देखें, आपको काफ़ी ईमान ताज़ा होने का मौका मिलेगा। नेक्स्ट में एक और सवाल है, गुलजार साहब ने अस्सलाम वालेकुम कहा है जी, वालेकुम सलाम। और 1 2 3 4 जो 828 ने कहा है कि कोई सवाल नहीं है, बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, मोहित सोहेल ने कहा है विल यू मैरी मी? आपने ये स्पेलिंग कहाँ से देखे हैं, पहले ये बताएं, गूगल किया ना? अच्छा जी, नेक्स्ट पे है समीर अहमद, अस्सलाम वालेकुम, मेरा क्वेश्चन टाइप नहीं हो रहा, थोड़ा लेंथी है, कैसे बोलूँ? लिख कर। अच्छा जी, आगे है सुमैया साजिद, उन्होंने कहा है दीन को खुद कैसे स्टडी करें बगैर टीचर के? तो अगर आप फिज़िक्स केमिस्ट्री बायो बगैर टीचर के नहीं स्टडी कर सकती, तो कुरान या दीन आप कैसे बगैर टीचर के स्टडी करना चाहेंगी? क्योंकि इसमें ये होगा कि बहुत सारे अभाम हो जाएंगे, जो चीज़ें आपको नहीं पता आप खुद से एज्यूम करेंगी, और फिर क्या होगा कि वही आपका दीन बन जाएगा और फिर आपके बच्चों में कन्वर्ट होगा। दैट्स वाई इस्लाम को भी आप पूरे एक प्रॉपर टीचर से सीखें। और अगर आप एक साइंस, सिंपल साइंस है, एक SST की किताब है ये, माशरती अलूम, इसी को अगर आप टीचर के ज़रिए सीखती हैं तो इस्लाम तो फिर एक बहुत बड़ा जिम्मेदारी है ना, तो काइंडली इसको खुद से सीखने की कोशिश ना करें, टीचर रखें। अच्छा जी, नेक्स्ट में है फाती H3S, कुरान को जो सजदे हैं वो एक साथ दिए जा सकते हैं और सही तरीका बता दें कैसे नियत करते हैं? नियत करने की ज़रूरत नहीं है, जैसे ही कुरान पाक में सजदे की टोटल सजदे हैं 14 सजदे हैं, तो आप भी देखें कि जब वो सजदा आ जाए, आप आयत कर पढ़ रही हैं तो आप खड़े होने की भी ज़रूरत नहीं, अगर बैठे हुए हैं तो वहीं सजदा कर लें। और जो हम पढ़ते हैं सजदे में 3 मरतबा, 5 दफ़ा, 7 मरतबा, वो आप पढ़ सकते हैं। और अगर आप इकट्ठे करना चाहें तो वो भी आप, ये है कि जब कुरान पाक आप मुकम्मल कर लें, मुकम्मल करने के बाद आप इकट्ठे वो सजदे अदा कर दें, लेकिन बेहतरीन तरीका जो है कि वो साथ साथ ही अदा किया जाए। अच्छा जी, नेक्स्ट में है रमीज़ राजा। ये वो वाले रमीज़ राजा तो नहीं है जो क्रिकेट में आते हैं। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिस्टर, क्वेश्चन तो कोई नहीं करना, लेकिन एक बात अर्ज़ करनी है। जी कीजिए। रमीज़ राजा ने कहा है कि जी कुछ पेजेस पे देखा आपकी वीडियो लगाकर ऑडियो और आवाज़ में भी वीडियो बना रही हैं, ऐसी वीडियो जो ख्यालात आपके ना भी हों, और कुछ लड़कियां बिजनेस पर्पस के प्रोडक्ट की प्रमोशन आपकी वीडियो से कर रही हैं। तो जो ये लड़कियां कर रही हैं वो बाज आ जाएं, क्योंकि मैंने आप पर केस करवा देना, सीरियसली बात है, ये मजाक नहीं है आपका। मैं वैसे कह रही थी केस तो नहीं मैं आप पे करवाऊंगी, लेकिन काइंडली मेरी वीडियोस को इस तरह यूज़ ना करें, और जो चीज़ मेरी नहीं है उसको नहीं इस तरह से करें। अपनी छोटी छोटी प्रोडक्ट्स के लिए खुद ही काम कर लें, कोई अपनी भी मेहनत किया करें। हर वक्त आप दूसरों के उस पर ही रहते हैं कि जी हमें किसी तरह किसी का सहारा मिल जाए, तो अपनी वीडियो बना लेना, बाय में आ जाए, नकाब में आए, कोई मसला नहीं है। इसलिए मेरी वीडियोज़ को इस तरह कभी मत यूज़ करें कि जो मैंने नहीं कहा, अल्फाज अगर मेरे नहीं हैं तो वो वीडियो यूज़ ना करें। और बाकी रही केस वाली बात, तो हाँ, अगर आपने कोई ऐसी हरकत की जो मुझे पसंद नहीं आएगी तो ऑब्वियसली मैं आपके खिलाफ केस कर दूंगी। अच्छा जी, खदीजा ने कहा है अस्सलाम वालेकुम सिस्टर, कैसे पता चलता है कि कोई चीज़ हमारे नसीब में है या नहीं है दुआ के बाद ही भी? अच्छा जी, ये तो आपको कभी नहीं पता चलता है या नहीं है, लेकिन अगर आप दुआ कर रही हैं और आपको दुआ करने के बाद आपको सुकून नसीब हो रहा है, यानी सुकून मिल गया, तो इट मीन्स कि वो चीज़ आपके नसीब में हो सकती है। एक बात आप हमेशा याद रखें, चीज़ आपको मिले ना मिले, अगर उस दुआ के बाद आपको अल्लाह ताला मिल जाए ना, इनफ है, फिर वो चीज़ की कोई हैसियत नहीं रहती, क्योंकि आपको अल्लाह मिल जाता है। एक वक्त आता है कि आपको वाकई हमें लगता है कि हाँ अभी अभी हमारे पास मुसीबतें आई हैं तो हम अल्लाह को सजदे कर रहे हैं, इबादतें कर रहे हैं, वो अल्लाह का मिलना नहीं होता। खुशी के मौके पर अल्लाह को याद रखना, उसी से बातें करना, उसी तरह सजदे करना, वो अल्लाह का मिलना होता है। तो कोई चीज़ आपको अल्लाह के करीब कर दे और वो आपको मिले ना मिले, वो बहुत अच्छी थी वो चीज़ जिसने आपको अल्लाह के करीब कर दिया। अच्छा जी, नेक्स्ट में है जी, ना महरम को देखना अलाउ है? मर्द के लिए है कि आप एक नज़र देख सकते हैं, लेकिन दूसरी नज़र जो कसदन होगी वो नहीं डालेंगे। औरतों के लिए कोई मसला नहीं है, औरतें इस नज़र से देखती नहीं है। अब कुछ लोग ये भी कहेंगे नहीं आपको कैसे पता औरतें इस नज़र से नहीं देखती।
کیونکہ مجھے لگتا ہے ایسا نہیں ہوتا. بہت ہی ایسی خواتین ہوں گی جو آپ ہی لوگ جانتے ہیں, میں تو نہیں ویسے جانتی. میرے خیال سے تو یہی ہے کہ بے شک بہتر یہ ہے کہ خواتین بھی اپنی نظریں جھکا کر رکھیں, نہ محرم اس کو نہ دیکھیں کہ جی. اور آج کل تو بچیاں بھی یہ کہتی ہیں نا فلاں ہمارا کرش ہے, فلاں ہمارا کرش ہے, شرم کرو. جی اٹس بوس عاصم نے کہا ہے کہ اگر میرج ہال میں میوزک اور بے حیائی ہو تو جا سکتے ہیں اگر دولہا آپ کا بھائی ہو یا بہتر ہے باہر. ان کا سوال کچھ گڑمٹ صحیح تھا. بہرحال ان کا کہنا یہ ہے کہ جی جہاں بے حیائی ہو رہی ہو تو وہاں کا وہ جگہ چھوڑ دیں, لیکن اگر آپ کا بھائی ہے تو کوشش کیجیے کہ وہاں نہ ہونے دیں. اوبویسلی آپ کے گھر کا معاملہ ہے تو آپ اس کو تھوڑا سا کنٹرول کر سکتے ہیں, لیکن یہ بھی نہیں ہے کہ آپ اس طرح سے ریئیکٹ کریں کہ لوگ آپ سے متنفر ہو جائیں. آپ اپنا کردار ایسا بنائیں کہ جہاں آپ جائیں وہاں خود ہی گانے بند ہو جائیں, جہاں آپ جائیں وہاں ایسی بات ہی نہ ہو. ٹھیک ہو کیا؟ نیکسٹ ہی انہی کا سوال ہے کہ جی سمپلی نکاح کب آئے گی؟ یہ 30 نومبر کو لانچ کی جائے گی. آپ پاکستان کدھر سے ہیں؟ میں پاکستان لاہور سے ہوں, علامہ خادم حسین رضوی کی زرزمین سے. اچھا جی نیکسٹ ہے جی شیطان کے وسوسوں سے کیسے بچیں؟ یہ شفا نے سوال کیا ہے. اچھا شفا, اس طرح سے بچیں کہ آپ اللہ تعالیٰ کا جب آل ٹائم ذکر کر رہی ہوں گی, آپ کی زبان جو ذکر سے تر ہوگی, تو میرا نہیں خیال بہت زیادہ وسوسے آئیں گے. لیکن جب وسوسہ آئے تو فوراً آپ کا ایمان وہاں آ کر کھڑا ہو جاتا ہے. تو اگر آپ ایمان والے ہیں تو آپ کا ایمان اس سوچ کو زیادہ نہیں بڑھنے دیتا. اور جب وسوسہ آئے آپ ساتھ ہی کہیں نہیں, اللہ بہتر کرے گا, اللہ بہتر کرنے والا ہے, اللہ ہی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. جب کوئی برا خیال آئے کہ ایسا ہو جائے گا, نہیں انشاءاللہ کبھی ایسا نہیں ہوگا, کیونکہ اللہ تعالیٰ مجھے کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گا. اگر گھر والے نکاح, اچھا جی یہ پھر اٹ پوسٹ عاصم کا ہے, اگر گھر والے نکاح نہ کروا رہے ہوں تو ان کو بتائے بغیر کر سکتے ہیں, جائز ہے. لڑکے کے لیے جائز ہے کیونکہ اس کا ولی کوئی نہیں ہوتا, وہ خود ہی ولی ہوتا ہے. لیکن کوشش کریں ماں باپ کو منائیں, معاشرہ بھی ایک حقیقت رکھتا ہے اور انہوں نے بھی معاشرے میں چلنا پھرنا ہے. لیکن اگر وہ کسی صورت نہیں مان رہے, 7-8 سال گزر گئے ہیں, تو پھر آپ کر لیں. ان کے نکاح کے بغیر زندگی گزارنے کا فائدہ نہیں ہے. اچھا جی نیکسٹ کہتے ہیں عطا اللہ, السلام علیکم, حلال میک اپ لگانا جائز ہے؟ آج کل اس میں بھی لوگوں نے حلال نکالا ہے. مجھے نہیں ویسے اس پتا کہ حلال میک اپ کیا ہے, اور اگر کوئی خاتون اپنے شوہر کے لیے بنتی زنورتی ہے تو بہت اچھی بات ہے, کیونکہ آج اتنا فتنے کا دور ہے, جتنی آپ ٹی وی پہ دیکھ لیں ہر طرف ہی ہور ہی ہور نظر آ رہی ہے آپ کو, جو کہ ہوتی بھی نہیں ہے, بس پتہ نہیں وہ پینٹ شینٹ کر کے آ جاتے ہیں لیکن اچھی لگ رہی ہوتی ہیں. تو اس لحاظ سے بیوی کو بہت خیال رکھنا پڑتا ہے آج کے دور میں. باقی اگر آپ کا شوہر ایمان والا تو وہ ادھر ادھر پھرے گا نہیں, بٹ آپ کو یہ حکم ہے دین کا کہ آپ بن سنور کے اپنے شوہر کے لیے صرف, یہ نہیں کہ آپ پوری دنیا میں گھوم پھر رہی ہیں, ایسا نہیں کرنا. اوکے 1078 جہیز دینا حرام ہے, اگر لڑکی گھر والے زبردستی دے تو کیا کریں؟ دیکھیں لعنت ہے جہیز, کیونکہ اس کی وجہ سے اگر امیر ماں باپ جب دیتے ہیں نا تو غریب ماں باپ کو بھی دینا پڑتا ہے. اس کے بعد بہت مسائل ہوتے ہیں, بہت سارے قرض پکڑنے پڑتے ہیں. تو معاشرے سے اس لعنت کو نہ ختم کرنا چاہیے, یہ کوئی ٹھیک نہیں ہے. بس اب یہ ہے کہ امیر ماں باپ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ میں اپنی بیٹی کو, ہمارا حق ہے یا بیٹی کا حق ہے, تو یہ سارا مکسر سین ہے. بٹ کوشش کریں کہ جہیز نہ لیں. اللہ پاک نے یہ دنیا, انسان, آل آف دیز تھنگس سب کچھ کیوں بنایا؟ کس وجہ سے مقصد بنایا کیوں؟ ہوز, اس کا نام بھی ہوز نہیں. اللہ پاک نے بنایا, اللہ پاک کی مرضی, کیونکہ اللہ پاک کی مرضی اور اللہ نے بنا دیا. اب اللہ نے بنا دیا اور پھر آپ کو راستے بھی دکھا دیے کہ اب آپ بتائیں. دیکھیں اللہ تعالیٰ, اب آپ ایک گھر لیتے ہیں اور اب آپ گھر میں لا کر ایک ٹیبل رکھیں, ایک کمپیوٹر رکھیں اور چیئرز رکھیں, مائک رکھیں. اب یہ یہاں ساری چیزیں میں بتا رہی ہوں, تو وہ میری مرضی نا, میرا دل تھا, میں نے یہ, مجھے لگا یہاں پہ یہی چیز پرفیکٹ لگ سکتی ہے, یہاں پہ یہی چیز پرفیکٹ لگ سکتی ہے, تو میں نے رکھ دی کیونکہ وہ پرفیکٹ تھی. اب خالی روم ہوتا اور میں یہاں بیٹھی ہوتی تو میں کس طرح سے ویڈیو بنا رہی ہوتی, میرے پاس موبائل بھی نہ ہوتا, فلاں بھی نہ ہوتا. تو ہر چیز اسی لیے پیدا کی گئی, اس کا کوئی مقصد ہے. انسان کا مقصد ہے صحیح راستے پر چلنا, لوگوں کو گائیڈ کرنا, آپس میں ایک دوسرے کی ہیلپ کرنا. اور ہمارا مقصد جو ہے نا وہ بہت اہم ہے, ہم اشرف المخلوقات ہیں. لیکن لوگ بہت کم سمجھ پاتے ہیں کہ ہم کوئی اللہ کی اشرف المخلوقات ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سے بے حد محبت کرتے ہیں. آپ کو پیدا کیا گیا ہے کسی خاص مقصد کے لیے, وہ مقصد آپ نے خود ڈھونڈنا ہے. ہو سکتا ہے آپ کو کسی کی ہیلپ کے لیے پیدا کیا گیا ہو سکتا ہے آپ کو دین کی راہ پر چلنے کے لیے پیدا کیا گیا ہو, یا ہو سکتا ہے آپ کو فتنے کے لیے پیدا کیا گیا ہو کہ جاؤ دنیا میں فتنہ پھیلاؤ. تو ایسا کبھی مت کیجیے گا. کوشش کیجیے, اگر آپ کو لگے کہ آپ فتنہ کریٹ کر رہے ہیں تو کبھی نہ کریں, وہ شیطان کا راستہ ہو جاتا ہے. اچھا جی ڈیفینس فیز, آپ کے بچے بھی عالم دین ہیں جی, آپ کے بچے بھی عالم دین ہی بن رہے ہیں نا؟ سسٹر اس بات پہ پتہ نہیں مجھے شرمانا چاہیے یا نہیں شرمانا چاہیے, بٹ نہیں, ابھی نہیں, کیونکہ ابھی وہ آسمانوں میں ہی ہے, کہیں ادھر نہیں ہے نا, اس لیے. بہرحال ہنی نام ہے جی,
پلیز میرا کویشچن کا رسپانس کرنا. ایک, آپ کہاں سے ہو, آپ کون سی کلاس میں ہو؟ پاکستان سے ہوں اور میں نے ایم فل کیا ہے. ابھی میں کسی کلاس میں نہیں ہوں کیونکہ میں 18 کلاس میں پڑھ چکی ہوں. 18 کے بعد بھی اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں کسی کلاس میں رہوں تو بری بات ہے نا. تو جب میں کسی کلاس کو جوائن کروں گی تو میں آپ کو بتا دوں گی. اچھا جی, صبا محمود ہے, ہاؤ ٹو گیٹ ریڈ آف نیگیٹو تھاٹس اینڈ کنسسٹنٹ ان پریئنگ اینڈ ریڈ قرآن. صبا محمود, نیگیٹو تھاٹس آتی ہیں نیگیٹو چیزیں دیکھنے سے. جب آپ کے ماں باپ آپس میں لڑ رہے ہوں, بہن بھائی لڑ رہے ہوں, رشتے دار لڑ رہے ہوں, اور آپ ڈرامے بھی ایسے دیکھ رہی ہوں جس میں ہیروئن پہ بہت ظلم کیا جا رہا ہے, ہیروئن رو رہی ہے, اور اس طرح کی چیزیں دیکھنے سے نا بہت سارا نیگیٹو تھاٹس آتے ہیں. تو آپ ایسی چیزیں نہ دیکھیں, فلمیں اور ڈرامے نہیں دیکھنے آپ نے, ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہر چیز میں پازیٹیو پہلو تلاش کریں. پازیٹیو یہ ہے کہ اگر چیز بری ہو رہی ہے تو آپ سوچیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی بہتری ہے, اللہ تعالیٰ بے شک اس میں بہتر کرے گا, اللہ تعالیٰ ہر شر میں سے خیر نکالتا ہے. اب آپ یہ دیکھیں فلسطین میں جتنا معاملہ ہوا اس میں سے اب بہت سارے لوگ مسلمان ہو رہے ہیں, تو کتنا شر تھا, وہاں سے اللہ تعالیٰ نے خیر بھی کا پہلو نکالا. اور کوشش کیجیے کہ دیکھیں نماز فرض ہے, نماز کو قائم کرنے کا حکم ہے. جب آپ نماز چھوڑتے ہیں تو آپ نماز کو فوت کرتے ہیں. یہ نہیں کہا گیا کہ نماز قضا ہوگی, ورڈ ہے نماز فوت ہو گئی. خوف آتا ہے نا کہ نماز فوت ہو رہی ہے, تو نماز نہیں چھوڑنی, کیونکہ وہی ایک تعلق ہے آپ کا اور آپ کے رب کے درمیان بات کا. آپ ساری دنیا سے بات کرنا چاہتی ہیں اور آپ کا رب آپ کو بلاتا ہے کہ میرے سے بات کرو, تو آپ کو ان کے ترجمہ نہیں پتہ شاید عربک کا, دیٹس وائی آپ کو پھر مزہ نہیں آتا پڑھنے کا.